السلام علیکم اسٹوڈینٹس، پریویس لیکچر میں میں نے آپ کو کینال سسٹم کے بارے میں بتایا تھا، اور کینال سسٹم ہم نے پوریفیرا فائلم کے اندر اسٹارٹ کیا تھا، جس میں ہم نے ٹو ٹائپس پڑھی تھی، کون کون سی، ایک ایسکن ٹائپ اور دوسری سائکن ٹائپ. جو ایسکن ٹائپ ہے وہ بہت ہی سمپل تھی، ٹھیک ہے، لیکن جیسے جیسے ڈیولپمنٹ ہوتی گئی، ایولیوشن ہوتی گئی، سائکن ٹائپ جو ہے اس کی ڈیولپمنٹ ہوئی، اور سائکن ٹائپ ایسکن ٹائپ سے کمپیریزن میں تھوڑی کمپلیکس اور اس میں تھوڑے زیادہ اسٹرکچر ڈیولپ ہوئے ہیں. اور اگر آپ نے اس کے بارے میں ڈیٹیل سے پڑھنا تو آپ میرا پریویس لیکچر دیکھ سکتے ہیں، جس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. اب ہم آج پڑھنے جا رہے ہیں لیوکن ٹائپ. یہ کیا ہے؟ یہ تھرڈ ٹائپ ہے کینال سسٹم کی، اور اس میں کیا ہے، اس میں ایسکن اور سائکن کے کمپیریزن میں زیادہ کمپلیکس اسٹرکچر ڈیولپ ہوئے ہیں. اس کو پڑھنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کچھ اس کی ٹائپس ہیں، وہ کون کون سی ہیں. یوریفلس ہے، اے فوڈل ہے، ڈپلوڈل ہے، اور ریگن ٹائپ ہے. یہ فور ٹائپس ہیں جو آگے اس کے اسٹرکچر کی بیس میں اس کی فور ٹائپس ڈیولپ ہوئی ہیں. تو سب سے پہلے ہم یوریفیلس دیکھتے ہیں. یوریفیلس میں کیا ہوتا ہے، اس کا اسٹرکچر یہاں پہ بنایا گیا ہے کہ واٹر جب انٹر ہوگا باڈی میں تو آسٹیا کے تھرو انٹر ہوگا، ٹھیک ہے، اور کس میں انٹر ہوگا، ان کرنٹ کینالز میں، آسٹیا کے تھرو، اور آسٹیا کو ہم ڈرمر پورز بھی کہتے ہیں. یہاں سے ان کرنٹ کینالز کے تھرو انٹر ہو گیا ہے. اب یہاں پہ ایک نیا اسٹرکچر آ رہا ہے، اسے کیا کہتے ہیں، فلیجلیٹڈ چیمبرز. فلیجلیٹڈ چیمبرز میں انٹر ہو جائے گا ان کرنٹ کینال سے، لیکن فلیجلیٹڈ چیمبر کے انٹرس اور ایگزٹ دو الگ الگ پوائنٹس ہیں، اور ان دونوں کو ڈفرینٹ نام دیا گیا. اس کی انٹرس کو کیا کہتے ہیں، پروسوپائل، اور ایگزٹ کو کیا کہتے ہیں، ایپوپائل. ایپوپائل کہیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد واٹر جو ہے یہ فلیجلیٹڈ چیمبر سے ہوتا ہوا ایکسکرنٹ کینال میں آ جائے گا، اور ایکسکرنٹ کینال سے اکٹھا ہو جائے گا اسپونجوسیل میں، اور پھر آسکیولم کے تھرو آؤٹ آف دا باڈی موو کر جائے گا. لیکن اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں، یہ جو فلیجلیٹڈ چیمبرز ہیں یہ کیسے ہیں کہ ایک بنچ سا ڈیولپ ہوا، ٹھیک ہے. فلیجلیٹڈ چیمبرز، کافی سارے چیمبرز جو ہیں اس میں برانچ لائک اسٹرکچر پائے جاتے ہیں. تو یہ اس کی ایک مین کریکٹرسٹک ہے لیوکن ٹائپ کے یوریفیلس میں. اور اس کی ایگزامپل کیا ہے، لیوسیلیا. لیوسیلیا اس کا کیا ہے، اس کی ایگزامپل ہے. پھر نیکسٹ ہے ایفوڈل. ایفوڈل جو ہے اس میں تھوڑا سا اسٹرکچر اس سے ڈفرینٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی، اور ایک اسٹرکچر جو ہے وہ اس سے ایکسٹرا ڈیولپ ہوا ہے. وہ کون سا ہے، ایفوڈس، ٹھیک ہے. اور اس کی ایگزامپل ہے جیوڈیا. جیوڈیا میں ایفوڈل اسٹرکچر پائے جاتے ہیں. اس میں کیا ہوتا ہے، ڈرمل پورز یا آسٹیا کے تھرو واٹر جو ہے وہ انٹر ہوگا، ٹھیک ہے. پھر ان کرنٹ کینالز آئیں گی. یہ کیا ہے، یہ ان کرنٹ کینالز ہیں. پھر یہاں سے فلیجلیٹری چیمبرز میں انٹر ہوگا واٹر. کس کے تھرو انٹر ہوگا، پروسوپائل کے، اور ایپوپائل سے ایگزٹ ہوگا. لیکن یہاں پہ ایک اور اسٹرکچر، ایک کینال ڈیولپ ہو گئی ہے، تھوڑی سی الانگیٹیڈ کینال ہے، یہ ڈیولپ ہو گئی، جس کو کیا کہیں گے، ایفوڈس. ایفوڈس سے انٹر ہونے کے بعد یہ آئے گا ایکسکرنٹ کینال میں، ٹھیک ہے. اس میں تو اس اسٹرکچر کی بیس پہ اس کو ہم نام دیتے ہیں ایفوڈل کا، ٹھیک ہے. پھر تھرڈ ایگزامپل ہے ڈپلوڈل کی. ڈپلوڈل میں کیا ہے، ٹو جو کینالس ہیں وہ ایکسٹرا ڈیولپ ہوئی ہیں ایز کمپیئر ٹو دس، کہ اس میں ایک ہوئی تھی ایفوڈس میں، ایفوڈل ڈیولپ ہوئی تھی، ٹھیک ہے. لیکن اس میں کیا ہے، ایفوڈس کے ساتھ پھر ساتھ پروسوڈس بھی ڈیولپ ہوئی ہے. یہ ایفوڈس ہے جو یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے، ایگزٹ پہ، فلیجلیٹڈ چیمبرز کی ایگزٹ پہ یہ ڈیولپ ہوئی ہے ایفوڈس، جو کہ اس میں بھی تھی، لیکن انٹرنس میں بھی، اس کی اسٹارٹ میں بھی پروسوڈس ڈیولپ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہم اس کو کیا کہیں گے، ڈپلوڈل کہیں گے. ڈائی مینس ٹو، ٹھیک ہے. اور اس کی ایگزامپل کیا ہے، اسپونجیلا. باقی اس کا اسٹرکچر سیم ہی ہے کہ آسٹریا کے تھرو واٹر انٹر ہوگا، ان کرنٹ کینالز میں آئے گا، یہاں سے پروسوڈس، ٹھیک ہے، پھر فلیجلیٹری چیمبرز، پھر ایفوڈس، اور پھر ایگزٹ کینال، یہاں سے اسپونجوسیل میں آئے گا، اور پھر آسکیولم کے تھرو آؤٹ آف دا باڈی موو کر جائے گا، ٹھیک ہے. یہ تھا اس کا اسٹرکچر ڈپلوڈل کا. پھر لاسٹ ٹائپ ہے ریگن ٹائپ. ریگن ٹائپ کیا ہے، یہ ان سب سے ڈفرینٹ ہے تھوڑی. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو سیلز ہیں ایٹ دا بیس گیدر ہو جاتے ہیں، اکٹھے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو ہم ہائپوفیئر کا نام دیں گے، ٹھیک ہے. ہائپوفیئر کا، یہاں پہ کوئی بھی آسٹیا ڈیولپ نہیں ہوئے ہیں، یہ بیس پہ آئے گا، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس کی ٹو رے لائک اسٹرکچر اوپر کو ڈیولپ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. وہاں پہ فلیجلیٹڈ چیمبر جو ہیں وہ بہت ہی سمپل ڈیولپ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اور کوئی کینالز نہیں ڈیولپ ہوئی، بس فلیجلیٹڈ چیمبر جو ہیں وہ ڈیولپ ہو رہے ہیں. پروسوپائل سے انٹر ہو رہا ہے واٹر، اور جو ہے ایپوپائل وہاں سے اسپونجوسیل کے اندر آ رہا ہے. اور اس کے یہ والے جو
किनारे से ये वाला जो पूरा स्ट्रक्चर इसको क्या कहेंगे, इसको हम स्पॉन्जोस्फेयर कहेंगे, इसको हाइपोस्फेयर हाइपोफेयर और इसको स्पॉन्जोफेयर कहेंगे, ठीक है। ये वाला स्ट्रक्चर जो है ये रेगन टाइप में है और इसकी जो एग्जांपल है ये इसकी एग्जांपल को क्या कहते हैं, डेमोस्पॉन्जिया। डेमोस्पॉन्जिया जो स्पीशीज हैं उनमें मेनली रेगन टाइप पाई जाती है। आई होप ये लेक्चर आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर किसी बात की समझ ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू।